Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, lillahi alhamdih. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallah bukratan wa athira. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arshihi, wa da'ada kalimatihi. Subhanallah bihamdihi, subhanallah al-azim. Nastaghfirullah al-azim wa natubu ilayhi. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد أحد صمد لم يتخذ صاحبة ولا ولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين أول خلق الله وخير خلق الله وحبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد ذو شريك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بذل قدوة بحي أربعه مسلم وعلي حماري ما بهنه كل كي مجلس میں آخر میں یہ ذکر ہوا تھا مذاکرہ ہوا تھا کہ انسان جب نماز ختم کرنے کے وقت سلام پھیرتا ہے تو اگر جماعت کی نماز میں ہے تو جماعت کے اندر اس کی پوری ڈیٹیل کرا گئی تھی کہ جب داہنی طرف سلام پھیرے تو مقتدی داہنی طرف اگر امام ہے تو امام کی اور دوسرے مقتدیوں کی اور اس جماعت کے اندر جو ملائکہ موجود ہیں اور خود ہمارے ساتھ جو فرشتے لگے ہوئے ہیں حفاظت کے لیے اور اسی طرح سے جو صالح نیک جنات موجود ہیں میں ان کو سلام کر رہا ہوں اور بائیں طرف سلام پھیرے تو اگر امام بائیں طرف ہو تو بائیں طرف امام کی اور مقتدی وغیرہ کی نیت کرے امام داہنی طرف جب سلام پھیرے تو اسی طرح تمام مقتدیوں کی فرشتوں کی نیک جناتوں کی اور جب بائیں طرف سلام پھیرے تو اسی طرح بائیں طرف کے مقتدیوں کی نیت کرے اگر اکیلے نماز پڑھ رہا ہے کل ایک بھائی نے پوچھا تھا کہ اکیلے نماز پڑھنے والوں میں مرد بھی ہوتے ہیں مستورات بھی گھروں میں اکیلے اور تنہا نماز پڑھتی ہیں وہ اپنی اپنی نماز پڑھتی ہیں تو جو اکیلے نماز پڑھتا ہو اس کے ساتھ اس کے فرشتے ہوتے ہیں حفاظت کرنے والے ہمیشہ تو ان کی نیت کرے کہ میں فرشتوں کو سلام کر رہا ہوں یہ حفاظت کرنے والے فرشتے کتنے ہوتے ہیں اس کے بارے میں ملاک الفلاح میں فرماتے ہیں والملائکۃ الحفظہ حفظہ جمع حافظین ان کو حافظ کی جمع ہے حافظ کیوں کہا گیا اس لیے کہ یہ انسانوں کی حفاظت کرتے ہیں ما یصدر من الانسان من قول وعمل انسان سے جو کچھ باتیں غلط نکل جاتی ہیں غلط عمل ہو جاتے ہیں تو ان غلط باتوں سے حفاظت اور ان غلط اعمال سے حفاظت کرتے ہیں یہ ان کو الہام کرتے ہیں اچھی اچھی باتوں کا لہذا دل کے اندر جو بھی اچھی بات آتی ہے وہ فرشتوں کی طرف سے ہمارے دلوں میں القاء کی جاتی ہے ایک وجہ تو یہ ہے ان کو حفظہ اور حافظ کہنے کی دوسری وجہ یہ فرماتے ہیں اول حفظہم ایاہ من الجن و اسباب المعاقب اے اسباب المحالک یہ فرشتے ہماری حفاظت کرتے ہیں جناتوں سے اور ہلاکت کے جتنے اسباب ہیں ان تمام سے چنانچہ بعض جگہ پر آتا ہے کہ اگر یہ فرشتے ہمارے ساتھ نہ ہو لختطفتہ الشیاطین تو یہ شیاطین اور جنات تمہارے بوٹیاں بوٹیاں کر کے رکھ دیں تم کو جینے نہ دیں صحیح طریقے سے تمہارے لیے ہر وقت پریشانی اور تکلیفوں کے اسباب پیدا کر دیں یہ تو چاروں طرف فرشتوں کی انسانوں کے ساتھ اللہ نے ڈیوٹی لگا رکھی ہے
یہ فرشتے ان جناتوں کو بھگاتے ہیں اور شیاطین کو دور کرتے ہیں جو جنات شریر قسم کے ہوتے ہیں انسانوں کو پریشان کرتے ہیں پھر بھی بعد مرتبہ وہ سوار ہو جاتے ہیں بعد مرتبہ پھر وہ تسلط اختیار کر لیتے ہیں حاصل کر لیتے ہیں کسی طریقے سے تو خیر بہرحال یہ فرشتے ہماری حفاظت کرنے والے ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں اب یہ فرشتے کتنے ہوتے ہیں ان میں دو فرشتے تو بہت مشہور ہیں کرامن کاتبین لیکن یہ معین نہیں ہے کہ صرف یہی دو فرشتے ہوتے ہیں اس لیے مراقل فرام لکھتے ہیں وَلَا يُعَيِّنُ عَدَدًا حفاظت کرنے والے فرشتوں کی کوئی تعداد متعین نہ کرے اس لیے کہ کتنے فرشتے ہوتے ہیں اس میں مختلف روایتیں ہیں چنانچہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ایک روایت ہے وہ فرماتے ہیں انہ قال مع كل مؤمن خمس من الحفظة واحد عن يمينه يكتب الحسنات وواحد عن يساره يكتب السيئات وآخر أمامه يلقنه الخيرات وآخر وراءه يدفع عنه المكاره وآخر عند ناصيته يكتب ما يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے کہ ہر انسان کے ساتھ ہر وقت پانچ فرشتے رہتے ہیں ہر وقت ایک فرشتہ اس کے دائیں طرف ہوتا ہے دائیں شولڈر کے اوپر رائٹ شولڈر کے اوپر جو ہمیشہ نیکیاں لکھتا ہے یہ جتنی بھی نیکیاں کرتا رہتا ہے پوری فائل تیار ہو رہی ہے فرشتہ نام اعمال تیار کر رہا ہے اس کے اندر تمام نیکیاں وہ لکھتا رہتا ہے وہ واحد عن یساره اور ایک فرشتہ اس کے بائیں طرف ہوتا ہے جو اس کے گناہوں کو لکھتا ہے ان کو کرامن کاتبین بھی کہا جاتا ہے وآخر امامہ اور ایک فرشتہ اس کے آگے آگے ہمیشہ اس کے سامنے رہتا ہے یلقنہ الخیرات جو اس کے دل میں اچھی اچھی باتوں کا القاء کرتا ہے کہ یہ نیک کام ہے یہ عمل صالح ہے یہ ذکر ہے یہ کلمات طیبات ہے یہ موقع نیکی کا ہے دوسروں کے ساتھ ہمدردی کا ہے دوسروں کی مدد کرنے کا ہے جتنی بھی ہمارے دل میں اچھی باتیں آتی ہیں یہ فرشتہ دلوں کے اندر القاء کرتا ہے ایک فرشتہ اس کام کے لیے مقرر ہے وآخر وراءه يدفع عنه المكاره اور ایک فرشتہ پیچھے رہتا ہے جو ہمیشہ اسے تکلیف دینے والی چیزوں کو دور کرتا رہتا ہے تکلیف دینے والی چیزوں سے اس کی حفاظت کرتا ہے وآخر عند ناصيته اور ایک فرشتہ اس کی پیشانی کے پاس ہوتا ہے يكتب ما يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم یہ بندہ یا بندی مرد ہو یا عورت ہو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جو بھی درود پڑھتا ہے وہ لکھتا بھی ہے وہ یبلغہ الی الرسول علیہ السلام اور پھر وہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پہنچاتا بھی ہے تو اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو درود شریف پہنچانے کے لیے کیا کیا نظام فرمائے ہیں عجیب و غریب نظام ہے اس لیے انسان درود کا بھی خوب اہتمام کرے ایک روایت تو یہ ہے اور ایک روایت یہ ہے وقیل معه ستون ملکاً وقیل مئة وستون یذبون عن الشیاطین فرماتے ہیں کہ ایک روایت یہ ہے کہ ہر انسان کے ساتھ ساٹھ فرشتے رہتے ہیں سکسٹی فرشتے وقیل مئة وستون اور ایک قول یہ بھی ہے کہ ایک سو ساٹھ 160 فرشتے اس کے ساتھ رہتے ہیں یذبون عن الشیاطین وہ ان سے شیاطین کو دور کرتے رہتے ہیں اسباب ہلاکت کو ختم کرتے رہتے ہیں موذی اور مہلک چیزوں سے ان کی حفاظت کرتے رہتے ہیں پھر اس کے بعد ایک بات انہوں نے فرمائی ہے فالایمان بهم کالایمان بالانبیاء علیہم السلام من غیر حصر بعدد اس بات کے اوپر بھی ہمارے لیے ایمان لانا ضروری ہے کہ اللہ پاک نے ہمارے لیے یہ نظام رکھا ہے اور یہ نظام حدیث میں بھی آیا ہے قرآن پاک میں بھی اس کا تذکر آیا ہے چنانچہ قرآن مجید میں تیرہویں پارے کے اندر ایک آیت شریفہ ہے لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ لَهُ مُعَقِّبَاتٌ معقبات کے ایک معنی یہ بھی کیے گئے ہیں کہ اس انسان کے لیے باری باری آنے والے فرشتے ہیں اور ایک ترجمہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اس انسان کے لیے پہرہ دینے والے فرشتے ہیں جو انسان کے ساتھ رہتے ہیں اس کو پہرہ دیتے ہیں لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ قرآن کہتا ہے کہ یہ حفاظت کرنے والے پہرہ دینے والے فرشتے اس کے آگے بھی ہوتے ہیں پیچھے بھی ہوتے ہیں یحفظونہ من امر اللہ جو انسان کی اللہ تعالیٰ کے حکم سے حفاظت فرماتے رہتے ہیں لہذا اب اس کے اوپر ایک بات لکھتے ہیں صاحب مراق الفلاح یہ ایمان رکھنا کہ اللہ نے ہمارے انتظام ہماری حفاظت کے لیے ہماری نیکیوں کو برائیوں گناہوں کو لکھنے کے لیے فرشتوں کا نظام جو مقرر کیا ہے
فرشتوں کا جو نظام بنایا ہے یہ بالکل برحق ہے، اس پر ہمارا ایمان ہے۔ کل ایمان بالانبیاء علیہ السلام، جس طرح ہم تمام انبیاء علیہ السلام پر ایمان لاتے ہیں، من غیر حصر بعدد، اور انبیاء علیہ السلام پر ایمان لانے کے لیے کوئی تعداد متعین نہیں ہے، کوئی فگر فکس نہیں ہے کہ اتنے ہی انبیاء۔ اس لیے عام طور پر ہم سنتے ہیں 124,000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام، ہو سکتا ہے کہ کچھ کم بھی ہوں کچھ زیادہ بھی ہوں۔ تو جس طرح تمام خلاصے کو تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ اللہ آپ نے جتنے بھی انبیاء علیہ السلام اور جتنے بھی رسول علیہ السلام دنیا میں مبعوث فرمایا، ان تمام پر ہم ایمان لاتے ہیں، ایک کا بھی انکار نہیں کرتے۔ اسی طرح اس پر بھی ایمان لائے کہ اللہ نے ہماری حفاظت کے لیے فرشتے مقرر کر رکھے ہیں، اور کتنے فرشتے ہیں ان کی تعداد متعین نہیں، اس لیے کہ مختلف روایتیں ہیں۔ لہذا جس طرح انبیاء کی تعداد کے متعین کیے بغیر ہم تمام انبیاء علیہ السلام پر ایمان لاتے ہیں، اسی طرح حفاظت کرنے والے فرشتوں کی تعداد اور ان کی فگر کو فکس کیے بغیر اس بات پر ایمان لائے کہ اللہ آپ کا کرم احسان ہے، آپ کا شکر ہے کہ آپ نے ہماری حفاظت کے لیے چاروں طرف فرشتوں کا پہرا لگا رکھا ہے۔ کتنے فرشتے ہیں وہ آپ جانتے ہیں، جتنے بھی ہوں وہ بالکل برحق ہیں، اور بے شک آپ کی طرف سے ہماری حفاظت کا انتظام ہے، اللہ اس پر بھی ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو بہرحال یہ فرشتے ہمیشہ انسانوں کے ساتھ رہتے ہیں، مختلف ان کے بارے میں روایتیں ہیں۔ لہٰذا انسان اکیلے نماز پڑھتا ہو یا جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہو، یہ ملائکہ حافظہ ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں۔ اس لیے اکیلے ہو یا جماعت کے ساتھ ہو، ہمیشہ ان فرشتوں کو سلام پیش کرنے کی نیت کیا کریں۔ جب ہم السلام علیکم دہنی طرف پھیریں تو یہی نیت، جیسا کہ ذکر کیا گیا، فرشتوں کو، مقتدیوں کو جو ہماری جماعت میں ہمارے ساتھ شریک ہیں وغیرہ وغیرہ، اس ڈیٹیل کے ساتھ ہم سلام پھیرنے کی عادت ڈالیں، نیت کا ذرا استحضار کرنے کی کوشش کرتے رہیں، تو پھر انشاءاللہ آٹومیٹک دل کے اندر یہ نیت مستحضر ہو جائے کرے گی۔ زبان سے نہ کہیں، زبان سے نہ کہیں کہ میں فرشتوں کو سلام کر رہا ہوں۔ سلام سے پہلے اگر ہم نے زبان سے یہ کہہ دیا تو پھر تو نماز فاسد ہو جائے گی۔ زبان سے ہرگز نہ کہے، بلکہ دل میں یہ انٹینشن کر لے کہ اب یہ سلام جو پھیر رہا ہوں میں، یہ پوری جو ڈیٹیل ہمارے سامنے آئی ہے فرشتوں وغیرہ کی، ان کو میں سلام پیش کر رہا ہوں۔ زبان سے ہرگز نہ کہے، خاص کر نماز سلام پھیرنے سے پہلے، اس لیے کہ انسان نماز سے کب نکلتا ہے؟ سلام پھیرنے کے بعد، اور جب تک اس کا سلام اس نے پھیرا نہیں ہے تو نماز میں ہے، اور جب نماز میں عربی کے سوائے اردو میں، انگلش میں، کسی اور لینگویج کے اندر کوئی کلام کر لے گا، کوئی بات کر لے گا، چاہے یہ نیت کر رہا ہو کہ میں فرشتوں تم کو سلام پیش کرتا ہوں، یہ بھی ایک کلام ہے، اس سے اس کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ اس لیے زبان سے تو ہرگز نیت نہ کریں، ہاں دل کے اندر خیال اور دل کے اندر یہ ارادہ کر لیں۔ اللہ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی ان تمام سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ نماز کو خشوع خضوع دھیان کے ساتھ پڑھنے کی اللہ تعالیٰ ہم کو اپنے لیے، اپنے فضل سے ہمارے لیے آسان فرمائے، اور اپنے فضل سے ہم کو ہمیشہ ہمیشہ مرتے دم تک نمازی دیندار، ہمارے بچوں کو نمازی اور دیندار، نسلوں کو نمازی اور دیندار بنائے، سب کی نسلوں کو، سب کے بچوں کو دیندار بنائے۔ اللہم آمین۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔